Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. This is example 2 of our chapter valuation of inventories. अच्छा, एग्जाम्पल 2 में क्वालिटी लिमिटेड एक बिजनेस है जो कि वॉशिंग मशीन्स बना रहे हैं और इन्होंने आपको सवाल में जो डाटा दिया है उसमें इन्वेंट्रीज की वैल्यू करने के लिए इन्होंने कहा कि आप वेटेड एवरेज मेथड को इस्तेमाल कर रहे होंगे। ठीक है जी। और जो सवाल की जो रिक्वायरमेंट है वो दो चीज़ें इन्होंने आपसे मांगी हैं। फर्स्ट इज़ कि आप जर्नल एंट्रीज रिकॉर्ड करके दिखाएं और स्टोर लेजर कार्ड भी बना दें। ये दो रिक्वायरमेंट्स हैं। अच्छा जी, कुछ गाइडिंग प्रिंसिपल्स हैं, इसको आप अपने पास नोट डाउन करें कि अगर कोई सामान आपने इशू किया और वो प्रोडक्शन प्रोसेस से आपको रिटर्न हो गया, डिफेक्टिव आइटम था वो आपको रिटर्न हो गया, तो जब वो वापस आएगा तो जो अब आपको ये सवाल में मालूम नहीं होता कि ये कौन से वाला सामान वापस आया है, एक महीना पहले दिया हुआ, एक हफ्ता पहले दिया हुआ, या जो कल दिया था। तो इसलिए अगर नहीं पता तो आप जो भी लेटेस्ट कॉस्ट है, क्योंकि हम एज्यूम ये करेंगे कि जो ही स्टोर से सामान जाता है प्रोडक्शन प्रोसेस को अगर उसमें कोई ख़राबी है तो वो फ़ौरन वापस कर देते हैं, ये अजम्पशन है अंडरलाइंग। तो इसलिए आप जो भी लेटेस्ट कॉस्ट अवेलेबल होगी उसके ऊपर डिफेक्टिव गुड्स की ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड करेंगे। ये बस पॉइंट नोट कर लें, हम अभी फिगर वर्क में देख लेते हैं कैसे होगा। इसी तरह अगर आपको कोई डिफेक्टिव सामान है वो आपने सप्लायर को वापस कर दिया है तो वो ज़ाहिर है कोई परचेज़ की ट्रांजैक्शन है जिसको रिवर्स करना होगा। तो इसलिए जो भी ओरिजिनल परचेज प्राइस होगी उससे इस ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करना है। अगर कोई डिफेक्टिव यूनिट्स हैं और उनको आपने, जैसे ऊपर ये डिफेक्टिव यूनिट्स थे, प्रोडक्शन प्रोसेस से वापस आए थे, अब अगर आप इसको स्क्रैप के तौर पे बेच रहे हैं तो वो ज़ाहिर है अगर 100 रुपये का आइटम है आपने उसको 30 रुपये में बेच दिया है तो कुछ लॉस आएगा। जो लॉस है वो डेबिट करेंगे आप एफ अकाउंट को। ठीक है जी। इसी तरह जो ऑब्सोलीट स्टॉक हो जाएगा उसका भी जो लॉस होगा वो फैक्ट्री ओवरहेड अकाउंट को जाएगा। सो ये कुछ गाइडिंग प्रिंसिपल्स आपको पहले से पता होने चाहिए, फिर आप बाकी चीज़ें जो सवाल में इतनी ज़्यादा ट्रिकी नहीं होंगी। सो सवाल में आपने स्टोर लेजर कार्ड बनाना है और जर्नल एंट्री रिकॉर्ड करनी है। आई वुड सजेस्ट कि आप स्टोर लेजर कार्ड पहले बनाएं क्योंकि वहाँ से वैल्यूज़ आ जाएंगी जिससे फिर जर्नल एंट्री रिकॉर्ड करना आसान होगा। सो ओपनिंग इन्वेंट्री, इसकी कोई ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड करने की ज़रूरत नहीं है। 1 लाख यूनिट्स हैं और 80 रुपये का एक यूनिट है, तो ये तो सिर्फ ओपनिंग स्टॉक है, इसको स्टोर लेजर कार्ड में एंटर करना है, जनरल एंट्रीज की कोई नहीं होगी। नेक्स्ट इज 1,50,000 यूनिट्स ऑफ परचेज्ड ऑन 5 जून एट 85 पर यूनिट। सो 85 रुपीज़ पर यूनिट के हिसाब से आपने परचेज किया है, 1.5 लाख यूनिट है। सो सिंपल इसको रिकॉर्ड करें अपने स्टोर लेजर कार्ड में, 1,50,000 रिसीट साइड पे लिखें और 85 रुपये उसकी कॉस्ट मेंशन कर दें। थर्ड इज 1,50,000 यूनिट्स पर इशूड फ्रॉम स्टोर्स। अब जब आप इशू की बारी आएगी तो फिर आपका, चूंकि यहाँ पे मेथड वेटेड एवरेज है, तो इसलिए आपको वेटेड एवरेज कॉस्ट पहले फाइंड आउट करनी होगी, उस कॉस्ट के ऊपर आप इशू को रिकॉर्ड करेंगे। सो 1,50,000 यूनिट्स जो हैं उसको रिकॉर्ड करने के लिए आपको जो कॉस्ट लेनी होगी वो, चूंकि आप ये वेटेड एवरेज निकाल चुके हुए हैं, आपने क्वांटिटीज़ को जमा किया, वैल्यूज़ को जमा किया और उससे वैल्यू को डिवाइड किया जो आपने क्वांटिटी से, तो वेटेड एवरेज रेट आ गया। सो उसी रेट के ऊपर आपने इसको रिकॉर्ड करना है। पॉइंट नंबर 4 इज 5,000 डिफेक्टिव यूनिट्स वर रिटर्न्ड फ्रॉम प्रोडक्शन टू द स्टोर ऑन 12 जून। सो अब अगर आपका डिफेक्टिव यूनिट्स हैं और ये कहाँ से आ रहे हैं, प्रोडक्शन प्रोसेस से, तो प्रोडक्शन प्रोसेस को जब आप सामान इशू करते हैं तो आप डेबिट करते हैं वर्क इन प्रोसेस को, जब वहाँ से रिटर्न होगा तो वर्क इन प्रोसेस अकाउंट को क्रेडिट करेंगे। लेकिन 5,000 यूनिट्स की कॉस्ट क्या लेंगे, ये एक इशू है। सो वो मैंने आपको गाइडिंग प्रिंसिपल पहले ही बता दिया था, हम ये एज्यूम करेंगे कि जो लेटेस्ट सामान है वो रिटर्न हो रहा है, तो इसलिए 5,000 यूनिट जो रिटर्न होंगे उसके लिए यही वाली कॉस्ट हम इस्तेमाल कर लेंगे। ठीक हो गई। सो दिस वाज रिटर्न ऑफ डिफेक्टिव आइटम्स। जनरल एंट्रीज पे अभी इसी तरह हम इसी सीक्वेंस में बात कर लेंगे, पहले स्टोर लेजर मुकम्मल कर लें। 1,50,000 यूनिट्स और परचेज्ड, सिंपल परचेज है, कोई बड़ी टेक्निकलिटी नहीं। ऑन जून 17, 50% of the defective units were disposed of as scrap for ₹20 per unit। अब डिफेक्टिव यूनिट जब आपने बेचे हैं, बिकॉज दीज हैड बीन डैमेज ऑन अकाउंट ऑफ इम्प्रॉपर हैंडलिंग, तो अब अगर डिफेक्टिव यूनिट आपने बेचा है तो फिर इसका मतलब इसकी कॉस्ट और जितनी स्क्रैप वैल्यू है उसमें कुछ फ़र्क होगा।
سو جو ڈیفیکٹو یونٹ آپ کا ریٹرن ہوا تھا وہ اگر آپ دیکھیں تو دیٹ واز ایٹ دا ویلیو آف 83. اب جو بک رہا ہے تو 20 کے حساب سے بک رہا ہے. ٹھیک ہے. تو اب آپ کا جو ریٹرن فرام پروڈکشن جب ہوا تو اس کا مطلب آپ کے اسٹاک میں تو آ گیا ہے یہ آئٹم. ٹھیک ہے. اسٹاک میں اگر آ گیا ہے اور اب آپ نے اس کو سیل کیا ہے تو اس کو ایشو کے طور پر ٹریٹ کریں گے ڈیفیکٹیو گڈس جو آپ کی سیل ہو گئی ہیں. ڈیفیکٹیو گڈس جب سیل ہوں گی تو ڈیفینیٹلی اس کو ایشو کے طور پر ریکارڈ کیا جائے گا اور پھر جو ایکچولی لیٹسٹ ہماری ویلیو ہوگی اسی کے اوپر ہم اس کی کاسٹ کو ریکارڈ کریں گے. جیسے کیونکہ اس 200 ویٹڈ ایوریج میں ہوتا ہی ہے کہ آپ کے آئٹمس کی جو کاسٹ ہوتی ہے وہ ہر دفعہ چینج ہو جاتی ہے آن ایوری پرچیز. تو چونکہ بیچ میں ایک پرچیز آ گئی ہے، اگر یہ نہ آئی ہوتی تو پھر 83 ہی رہنی تھی اس کی کاسٹ، لیکن اب وہ چینج ہو چکی بھی ہے. سو لیٹسٹ پہ آپ اس کو کاسٹ کو فائنڈ آؤٹ کریں گے. سو اٹ ول بی 2,15,000. 2,15,000 کا اگر آپ فرق لیں 20 روپے کے حساب سے اگر ویلیو فائنڈ آؤٹ کریں گے تو وہ ویلیو ہوگی جو آپ نے فیکٹری اوور ہیڈ اکاؤنٹ کو پھر چارج کرنی ہوگی. سو یہ کیش آپ کے پاس 20 کے حساب سے آیا اور جو را مٹیریل آپ کے پاس کم ہوئے ہیں 2,15,000 کی ویلیو سے ہوئے ہیں. تو جو ڈفرینس ہے اس کا ان دو ویلیوز کے درمیان جو ڈفرینس ہے وہ پھر آپ اوور ہیڈ اکاؤنٹ کو چارج کر دیں گے. ٹھیک ہے جی. سو دس واز ایکچولی 2,15,000 جو ہمارے یونٹس ہیں. اب ہم اس کو ریٹرن کر رہے ہیں ٹو دا سپلائر اور اس کو اوریجنل پرچیز پرائز پہ کریں گے ہم ریٹرن. ٹھیک ہے. سو ہمارے پاس جو اسٹور لیجر کارڈ ہے اس میں ریٹرن کر رہے ہیں ٹو دا سپلائر 2,500 یونٹس ہیں اور اس کی جو اوریجنل پرچیز پرائس ہے وہی ہم لیں گے. تو ہمارے پاس جو بھی پرچیز پرائس موجود ہے 85، ہم اس کو ایزیوم کریں گے کہ یہ ہمارے یہ والے آئٹمس تھے جس کو ہم ریٹرن کریں. سو دس ول بی آن دا بیسس آف سم ایزمپشن. آن 19 جون 5,000 یونٹس پر ایشو ٹو پروڈکشن ان ریپلیسمنٹ آف ڈیفیکٹیو یونٹس. تو یہ تو سمپل ایشو ہی ہے. 5,000 یونٹس آپ ایشو کر رہے ہیں تو جیسے ایشو کی انٹری ہوتی ہے اسٹور لیجر میں اسی طرح ہی ہوگی. آن 20 جون دا سپلائر ڈیلیورڈ 2,500 یونٹس ان ریپلیسمنٹ آف ڈیفیکٹیو یونٹس وچ ہیو بین ریٹرنڈ بائی کیو ایل. اب آپ کے پاس 2,500 یونٹس دوبارہ آ گئے ہیں اور ان ریپلیسمنٹ آئے ہیں تو اس کی جو ویلیو ہوگی وہ اگین وہی ہوگی جتنے سے آپ نے اس کو مائنس کیا تھا. سو آپ نے 85 سے اس کو نکالا تھا تو جب 2,500 یونٹس آپ کے پاس آئیں گے ریپلیسمنٹ بائی دا سپلائر تو اس کو 85 سے ہی پھر آپ دوبارہ اس کی انٹری کر لیں گے. نیکسٹ از 1,50,000 یونٹس ور ایشوڈ فرام اسٹور آن 21 جون. تو یہ سمپل ایشو ہے، اس میں کوئی ٹیکنیکلٹی نہیں ہے. ڈیورنگ فزیکل اسٹاک کاؤنٹ کیریڈ آؤٹ آن 30 جون 2010 اٹ واز نوٹڈ دیٹ کلوزنگ انوینٹری آف ایس آر ایم included 500 obsolete units which have net realizable value of 30 per unit. 4,000 units were found short. تو 4,000 یونٹ جو آپ کو ملے ہی نہیں اس کا مطلب ہے کہ وہ چوری ہو گئے ہوں گے. ڈیفینیٹلی ایسا ہی لگتا ہے. تو اسٹور لیجر کارڈ میں سے تو اس کو نکال دیں کیونکہ یہ تو اب بکس میں بھی ریکارڈ ہونا ضروری ہے. تو اس کو شارٹیج کو آپ نکال دیں، جو بھی لیٹسٹ ویلیو ہے اس کے حساب سے آپ یونٹ ویلیو لیں گے اور اس کو اپنے اسٹاک میں سے نکالیں. اور جو ڈیفیکٹیو یونٹس ہیں ڈیفینیٹلی ان کی ویلیو آپ کو چونکہ وہ اسی میں شامل ہیں 93,500 میں شامل ہیں 86 کے حساب سے ریکارڈ ہوئے میں، تو آپ نے اس کا ڈفرینس لینا ہوگا کہ نیٹ ریلائزبل ویلیو کتنی ہے اور اتنے سے پھر اس کا لاس جو ہے وہ ریکارڈ کرنا ہوگا. لاس جو ہے وہ چارج اوور ہیڈ کو ہوگا. سو 4,000 یونٹس کا 86 کے حساب سے پورے کا پورا لاس ریکارڈ ہوگا اور جو 500 یونٹس ہیں جو آبسولیٹ ہیں ان کا این آر وی سے جو ڈفرینس ہے وہ لاس کے طور پہ ریکارڈ کیا جائے گا، اوور ہیڈ کو چارج کیا جائے گا. سو نارمل لاسز اوور ہیڈ کو ہم چارج کر دیتے ہیں. اچھا جی، اب جرنل انٹریز کا ذرا ایک اوور ویو لے لیتے ہیں. اوپننگ انٹری کی کوئی اوپننگ انوینٹری کا کوئی جرنل انٹری پاس نہیں کی جائے گی. ٹھیک ہے جی. جو سیکنڈ آئٹم ہے ہمارے پاس دیٹ از 1.5 lakh یونٹ جو آپ نے پرچیز کیا ہے 5 جون کو. اس کے کیس میں آپ سمپلی را مٹیریل کو ڈیبٹ کریں، اکاؤنٹس پیبل کو کریڈٹ کریں. 6 جون کی ٹرانزیکشن میں ورک ان پروسیس کو ڈیبٹ کریں اور را مٹیریل کو کریڈٹ کریں. 12 جون کے ٹرانزیکشن میں را مٹیریل کو ڈیبٹ کریں، ورک ان پروسیس کو کریڈٹ کریں. 15 جون کے ٹرانزیکشن میں را مٹیریل کو ڈیبٹ کریں اور اکاؤنٹس پیبل کو کریڈٹ کر دیں. 17 جون کے ٹرانزیکشن میں کیش کو آپ ڈیبٹ کریں گے جتنے کا آپ نے اسکریپ میں سامان بیچا ہے. اوور ہیڈ کو آپ ڈیبٹ کر دیں گے جتنا ڈفرینس یعنی بیلنسنگ فگر بنے گی. اور
را مٹیریل میں سے آپ پوری کاسٹ کو مائنس کر لیں گے۔ 18 جون کو آپ اکاؤنٹس پیبل کو ڈیبٹ کریں اور را مٹیریل کو کریڈٹ کریں کیونکہ ڈیفیکٹیو مٹیریل آپ نے واپس کر دی ہیں سپلائر کو۔ 19 جون کو آپ ورک ان پروسیس کو ڈیبٹ کریں اور را مٹیریل کو کریڈٹ کر دیں۔ 20 جون کو را مٹیریل کو ڈیبٹ کریں، اکاؤنٹس پیبل کو کریڈٹ کر دیں کیونکہ آپ نے گڈز ریٹرن کر دی ہیں، ریٹرن جو کی تھیں وہ ریپلیس کر دی ہیں سپلائر نے، دوبارہ سے را مٹیریل آپ کے پاس آ گیا ہے۔ 21 جون کو آپ ورک ان پروسیس کو ڈیبٹ کریں گے، را مٹیریل کو کریڈٹ کریں گے، سمپل ایشو ہے را مٹیریل کا، اور 30 جون والی ڈیٹیلز میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ اس میں کیا کرنا ہے۔ ٹھیک ہے جی، سو دس از اٹ۔ اس میں اب اگر آپ کا کوئی سوال ہوگا تو آئی ول بی ہیپی ٹو آنسر۔ تھینک یو ویری مچ، ٹیک کیئر۔